बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं जी? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। मैं हूँ बिलाल अंजुम और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। फर्स्ट ईयर लाइब्रेरी साइंस का लेक्चर नंबर 8 है। इसमें हम बात करेंगे कुतुब खानों या लाइब्रेरीज की अक़साम पार्ट 2। पहले हमने लाइब्रेरीज की अक़साम के बारे में बात की थी, उसमें हमने जस्ट एक टाइप्स देखी थी कि कुतुब खानों की जो एकेडमिक टाइप्स है या तालीमी लाइब्रेरी है वो कौन कौन सी हैं। फिर आगे तालीमी लाइब्रेरी की अक़साम कौन कौन सी हैं, उनके फंक्शन देखे थे, उनका मकसद देखा था। तो ये फिर उसके आगे जो है वो आगे जितनी भी अक़साम हैं उस पर हम ये बात करेंगे। जो लाइब्रेरी की अक़साम है, पहले हमने बात की थी तालीमी लाइब्रेरी है या एकेडमिक है, उसको हमने कवर कर लिया था पिछली वीडियो में। अब हम देखेंगे पब्लिक लाइब्रेरी या अवामी लाइब्रेरी कौन सी होती हैं, फिर उसके बाद स्पेशल या ख़ुसूसी लाइब्रेरी कौन सी होती है, फिर उसके बाद देखेंगे जी नेशनल लाइब्रेरी या कौमी लाइब्रेरी कौन सी होती हैं, फिर उसके बाद जी प्राइवेट पर्सनल या ज़ाती लाइब्रेरी कौन सी होती हैं और इसका क्या मकसद होता है। ठीक है, इसके बारे में जो है वो हम बात करेंगे। सबसे पहले देखेंगे जी पब्लिक लाइब्रेरी या अवामी लाइब्रेरी, इसको उर्दू में कहेंगे तो अवामी लाइब्रेरी, इंग्लिश में तो पब्लिक लाइब्रेरी। पब्लिक या अवामी लाइब्रेरीज या लाइब्रेरियाँ ऐसी लाइब्रेरीज या लाइब्रेरियाँ होती हैं जो अवामुन्नास के लिए खुली होती हैं, जो मुख्तलिफ उम्र, पेशे और तालीमी पस मंज़र के लोगों को इल्मी और तफरीही मवाद फराहम करती हैं। इसका मतलब ये है कि जो पब्लिक लाइब्रेरियाँ हैं ये पब्लिक के लिए खुली होती हैं, ये हर बंदे के लिए या अवामुन्नास में, इसमें हर रंग हर नस्ल का बंदा जो है या अफराद जो है वो जा सकता है और अपनी मेंबरशिप लेके जो है वो उससे इस्तिफादा हासिल कर सकता है या उससे जो है वो अपनी इंफॉर्मेशन ज़रूरियात को पूरा कर सकता है। उसमें ये कोई कैद नहीं है कि बच्चा नहीं जा सकता, बूढ़ा नहीं जा सकता, बल्कि इसमें जो है वो बच्चों के लिए अलग सेक्शन होता है, बूढ़ों के लिए अलग सेक्शन होता है। उसके बाद जो है वो जितने भी पेशावर अफराद हैं या जितने भी जो है वो प्रोफेशनल लोग होते हैं उनके लिए भी जो है वो इंफॉर्मेशन जो है ये प्रोवाइड करती है, क्योंकि इनका मकसद जो होता है कि जितने भी हमारी जो है कम्युनिटीज़ हैं, ये सोसाइटीज़ है, उनको जो है वो इंफॉर्मेशन के हवाले से ट्रीट किया जाए या उनको इंफॉर्मेशन के हवाले से उनकी ज़रूरियात को पूरा किया जाए या गाइड किया जाए। इनका मकसद माशरे में तालीम और तरबियत को फ़रोग़ देना होता है, लोगों में मुताले की आदत को डालना और उन लोगों की मालूमाती ज़रूरियात को पूरा करना। तालीम और तरबियत, जैसा कि अगर बच्चा पढ़ रहा है तो उसको स्टडी के लिए कोई स्पेस चाहिए, कोई जगह चाहिए है, तो उसमें सबसे बेस्ट जो है वो पब्लिक लाइब्रेरी है। वहाँ पे जाके पुरसकून तरीके से बैठ के जो है वो स्टडी कर सकता है। मैं मिसाल दूंगा, जैसा कि लाहौर में अगर आप जाएं तो आप कायद-ए-आज़म लाइब्रेरी को विज़िट करें, दयाल सिंह ट्रस्ट को विज़िट करें या अल्लामा इकबाल लाइब्रेरीज, मुख्तलिफ लाइब्रेरीज हैं पब्लिक लाइब्रेरीज जो अवामुन्नास के लिए खुली होती हैं। वहाँ पे लोग देखें, स्पेशली मार रोड पे आप देख लें कायद-ए-आज़म लाइब्रेरी, तो वहाँ पे जो जितने भी हमारे सीएसपी ऑफिसर्स हैं जो सीएसएस की तैयारी करते हैं, तो उनका बहुत रश होता है। हर टाइम जो है उसमें जो है लोगों का आना जाना होता है, क्योंकि वहाँ पे वो उनको एक पुरसुकून जगह या स्पेस मिलती है जहाँ पे वो लोग बैठ के अपनी जो है वो तालीम जो है वो उसको हासिल करते हैं या जितनी भी उनकी इंफॉर्मेशन नीड्स है उनको वहाँ पे वो फुलफिल करते हैं, या जितनी भी स्टडी होती है वो वहाँ पे पुरसुकून तरीके से बैठ के वो करते हैं। फिर उसके बाद है ये लोगों को मुताले की आदत डालना। इसमें ये होता है कि जैसे मैंने ऊपर बात की है कि उम्र और पेशे के लिहाज से लोग आते हैं, कि उम्र में बच्चे आते हैं, बूढ़े आते हैं। बूढ़ों को उनके हिसाब से ये जो है वो चीज़ें प्रोवाइड करती है, बच्चों को उनके हिसाब से स्टोरीज बता दी, स्टोरी दिखा दी। तो इस तरह से जो है लोगों को अपनी तरफ राग़िब करती हैं या अट्रैक्ट करती हैं, फिर उससे जो है वो मुताले की आदत डालती हैं। अगर आप देखेंगे, आप किसी भी लाइब्रेरी में जाएँगे तो कुछ भी ना पढ़े तो लाज़मी अखबार को आप देखेंगे या कोई किताब वैसे पकड़ के उसको देख लेते हैं, उसका टाइटल देख लेते हैं। तो ये लाइब्रेरीज का एक ये भी मकसद होता है कि उनको जो है वो मुताले की आदत डालना होता है, यहाँ का मुताले की या स्टडी की तरफ लेके आना होता है। उसके बाद है जी ये लाइब्रेरीज लोगों को इल्म की दुनिया से जोड़ने, मुताले की आदत डालने और कम्युनिटी की तालीम और सकाफ़ती तरक्की में भी मामून साबित होती है। ये पब्लिक लाइब्रेरी की बात की जो अवाम के लिए होती है। पब्लिक लाइब्रेरी में जो एग्जांपल्स हैं उसमें ये है कि पंजाब पब्लिक लाइब्रेरी, जैसे मैंने पहले बात की है, कायद-ए-आज़म लाइब्रेरी लाहौर में है, ये पंजाब पब्लिक लाइब्रेरी भी लाहौर में है। उसके बाद दयाल सिंह ट्रस्ट लाइब्रेरी, ये भी लाहौर में है। ये इसकी मिसालें, अगर आपको शॉर्ट क्वेश्चंस में कोई क्वेश्चन आ जाता है या लोग पूछते हैं
پوچھا جا سکتا ہے کہ آپ جو ہے وہ کوئی سے دو پبلک لائبریری کے نام لکھیں یا لاہور کی دو پبلک لائبریریز کے نام لکھیں تو اس میں آپ لکھ سکتے ہیں۔ اس کے بعد جی اسپیشل یا خصوصی لائبریریز کا نام سے آپ کو آئیڈیا ہو رہا ہوگا کہ اسپیشل اور خصوصی، اسپیشل میں کوئی خاص قسم کی ہوگی، خصوصی کو خاص قسم کی ہوگی۔ اسپیشل یا خصوصی لائبریری خاص موضوع یا مخصوص شعبے کے بارے میں وسیع اور گہرائی سے معلومات جو ہے وہ فراہم کرنے کے لیے بنائی جاتی ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو مخصوص لائبریری یا خصوصی لائبریری ہوتی ہے وہ کسی خاص موضوع یعنی کہ ایک اسپیشل سبجیکٹ یا خاص سبجیکٹ کے لیے یا اس کے اوپر جو ہے وہ بنائی جاتی ہیں، یا مخصوص شعبے یا ایک ڈپارٹمنٹ، خاص شعبے یا ڈپارٹمنٹ کی جو ہے وہ لائبریری ہوتی ہے۔ مثال کے طور پہ اگر ہم بات کریں جی میڈیکل یا اس میں طب یا کوئی اور جتنی بھی جیسے لا ہے ایک خاص ہے، تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ وہاں پہ لوگ آتے ہیں، وہ پروفیشنلزم کے لوگ یا پروفیشنل لوگ آتے ہیں، خاص شعبے سے ہوتے ہیں، خاص موضوع کے ہوتے ہیں، خاص سبجیکٹ کے ہوتے ہیں۔ جیسے میڈیکل کے لوگ ہیں، یہ خاص موضوع ہے، یہ خاص سبجیکٹ ہے، تو اس سے ریلیٹڈ جو ہے ان کو ایک ہی جگہ پہ جو ہے وہ مخصوص انفارمیشن جو ہے وہ مہیا کی جاتی ہے تاکہ یہ وہاں پہ آئیں اور جتنی بھی ان سے ریلیٹڈ ہے وہ جو ہے وہاں سے ان کو یہ انفارمیشن مل جائے۔ ٹھیک ہے، یہ تھے جو ہے وہ مخصوص لائبریری۔ خصوصی لائبریری خاص موضوع شعبے جیسے کہ میں نے اگزامپل بھی دی آگے، قانون، لا کے مطابق لا کی جتنی بھی ریلیٹڈ کتابیں ہوں گی وہ قانون کی لائبریری سے آپ کو آسانی سے مل جائیں گی۔ اس کے بعد جی طب، میڈیکل سے ریلیٹڈ جتنی بھی کتابیں ہیں جی میں نے آگے بھی بات کی ہے۔ اس کے بعد انجینئرنگ، فنون لطیفہ یا سائنسی تحقیق پر مرکوز ہوتی ہیں، یعنی کہ کسی خاص سبجیکٹ سے ریلیٹڈ یا خاص موضوع سے متعلق جو لائبریری بنائی جاتی ہے اس کو ہم اسپیشلی خصوصی لائبریری کہتے ہیں۔ ان لائبریری میں مخصوص موضوع پر کتب ہوتے ہیں، جرائد ہوتے ہیں، تحقیقی مقالے ہوتے ہیں، دیگر مواد ہوتا ہے جو ان کی جو انفارمیشن ضروریات کو پورا کرتا ہے۔ اس کے بعد یہ پاکستان میں جو ہے وہ اسپیشل لائبریریز یا خصوصی لائبریریز کی ایگزامپل پاکستان اٹامک انرجی کمیشن کی لائبریریز ہے۔ اس کے بعد علامہ اقبال، یہ خاص پرسن یا اس سے ریلیٹڈ یا اقبال لائف سے ریلیٹڈ یا اقبالیات سے ریلیٹڈ ایک لائبریری ہے۔ اس کے بعد آرمی سینٹرل لائبریری، نام سے آپ کو ظاہر ہے کہ آرمی سے ریلیٹڈ جتنی بھی اس میں جو ہے وہ چیزیں ہیں، ہماری ہسٹری ہوگی، ہمارے ویپنز ہوگی وغیرہ وغیرہ، یہ خاص موضوع یا خاص سبجیکٹ سے ریلیٹڈ ہے۔ اس کے بعد پاکستان لا لائبریری اور عجائب گھر یا میوزیم کی لائبریری جو ہے وہ اس کی ایگزامپل ہے۔ اس کے بعد ہے جی نیشنل یا قومی لائبریری۔ نیشنل یا قومی لائبریری کسی ملک کی ایک جو ہے وہ مرکزی لائبریری ہوتی ہے جو قوم کے علمی، ثقافتی اور تحقیقی ورثے کو محفوظ رکھتی ہے۔ یہاں نادر دستاویزات، تصویریں، نقشے اور دیگر اہم مواد محفوظ کیا جاتا ہے۔ نیشنل لائبریری ملک کی تمام مطبوعات کی فہرست تیار کرتی ہیں جو کہ قومی بیبلیوگرافی کہلاتی ہے۔ یہ تمام فہرست تمام مطبوعات کی معلومات فراہم کرتی ہیں کہ اس ملک میں کون سی بک جو ہے وہ پبلش ہوئی ہے، کون سی اس ملک کی جو ہے وہ اپنی کتاب ہے، اور یہی کتابیں جو ہے وہ یا یہی دستاویزات یا یہی انفارمیشن جو ہے وہ وہاں پہ وہ نیشنل لائبریری میں جو ہے وہ اسٹور کرتی ہے تاکہ آنے والی نسل جو ہے اس سے مستفید ہو سکے یا وہ جو ہمارا علمی ثقافتی ورثہ ہے اس کو جو ہے وہ آگے نسلوں تک منتقل کر سکے۔ جتنی بھی یہ فہرست جو ہے یا یہ جو لسٹ جو ہے وہ فراہم کی کیا کہتے ہیں اس کو بناتی ہیں، تو ان سے تمام مطبوعات کی یا جتنی بھی پبلیکیشن اس کی ہمیں معلومات مل جاتی ہے جو ہمیں ریسرچ پرپس کے لیے یا حوالہ جاتی ہے ریفرنسز کے لیے ہمیں جو ہے وہ ہیلپ فل ہوتی ہے یا ہم اس کو استعمال کرتے ہیں۔ اس کے بعد ہے جی اس کی نیشنل قومی لائبریری، اس کی ایگزامپل پاکستان کی نیشنل قومی لائبریری جو ہے وہ نیشنل لائبریری آف پاکستان بھی نیشنل لائبریری آف انڈیا ہے۔ اس کے بعد امریکہ کی ہے لائبریری آف کانگریس جو ہے وہ اس کی ایگزامپل ہے۔ اس کے بعد یہ پرسنل، نجی یا ذاتی لائبریری، پرسنل یا نجی یا پرائیویٹ اس کو کہہ لیں، ذاتی لائبریری ایسی لائبریری ہوتی ہے جو انسان یا فرد کی اپنی ہوتی ہے، تو اس نے اپنے گھر میں بنائی ہوتی ہیں، اپنے آفس میں بنائی ہوتی ہیں، جو اس کی دلچسپی یا اس کے ٹیسٹ یا انٹرسٹ کے مطابق جو ہوتی ہے۔ تو ذاتی لائبریری افراد کی اپنی نجی کلیکشن ہوتی ہے جو کہ ان کی دلچسپیاں، پیشہ ورانہ ضروریات اور مطالعے کی شوق کی عکاسی کرتی ہیں۔ یہ لائبریری عام طور پر گھروں میں مخصوص جگہ پر قائم کی جاتی ہے۔
ذاتی لائبریری خاندان کے علمی ورثے کو محفوظ کرنے کا ذریعہ بھی ہوتی ہیں۔ ذاتی لائبریری سے نادر کتب، خاندانی تاریخ اور یادگار کتابیں محفوظ کی جا سکتی ہیں، جیسے ڈاکٹر اسرار احمد وغیرہ کی لائبریری اس کی ایگزامپل ہے۔ اگر ذاتی لائبریری کی دیکھیں، پہلے جیسے میں نے ایک ایگزامپل پڑھی تھی کہ اگر کسی گھر میں اگر کوئی رشتہ پہلے وقتوں میں دیکھنے جاتے تھے تو وہاں پہ یہ دیکھا جاتا تھا کہ یہ بچہ علم میں کتنا آگے ہے، تو اس میں دیکھتے تھے یا پوچھتے تھے کہ گھر میں اگر اس کے گھر میں اگر لائبریری ہے تو وہ یہ پوچھا جاتا تھا ساتھ میں کہ یہ بچہ پڑھتا ہے یا اس میں اس کو ٹائم دیتا ہے، تو پھر وہ جو ہے وہ رشتہ کیا جاتا تھا۔ یہ ایک جو ہے وہ میں نے سنا تھا کہ یہ ہمارے ہندوستان کی یہ ثقافت ہوتی تھی، یا اسپیشلی یہ لکھنؤ یا اس ایریا میں، کہ وہ کیونکہ ان کا جو ہے وہ اردو ادب سے یا اردو لٹریچر سے بڑا ایک لگاؤ یا اس میں بڑا فیمس ہے کہ وہ اردو ادب کو بڑا کرتے ہیں، اپریشیٹ کرتے ہیں یا اس کو پڑھتے ہیں۔ تو اس لیے جو ہے یہ پرسنل لائبریری جو ہے یہ ہماری جو ہے وہ ذہنی جو ہے وہ نشوونما یا اس میں ڈیولپمنٹ بھی کرتی ہے، پھر اس کے بعد پرسنل ڈیولپمنٹ کرتی ہے۔ ہماری جو بھی انفارمیشن ہوتی ہیں روزمرہ کی، اگر ہم اس کو اسٹڈی کریں، اس میں اگر دیکھیں اگر ہمارے گھر میں لائبریریز ہے تو ڈیفینیٹلی ہمارے بچے جو ہے وہ خود بخود اٹریکٹ ہوں گے۔ کہا جاتا ہے کہ بچے جو ہے وہ بڑوں سے سیکھتے ہیں۔ اگر بڑا موبائل اس کے دور میں چلا رہا ہوگا تو بچہ ڈیفینیٹلی چلا رہا ہوگا، اگر بڑا جو ہے وہ کتابیں پڑھے گا تو چھوٹا اس کو دیکھ کے لازمی پڑھے گا۔ تو یہ چیزیں ہیں، تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ ہمیں جو ہے ان چیزوں پہ غور کرنا چاہیے، ہمیں پرسنل یا نجی یا ذاتی جو ہے وہ لائبریری قائم کرنی چاہیے گھروں میں، تاکہ جو ہے وہ ہم اپنے جو ہے مطالعے کی شوق کو پورا کر سکیں۔ تو وہ ہمارے گھر میں تقریباً ہونی چاہیے، کم از کم ہمیں ایک دو چیزیں جو ہے وہ ایک دو کتابیں جو ہے اپنی لائف میں ضرور خریدنی چاہیے، اس کو پڑھنا بھی چاہیے۔ تو یہ تھی لائبریری، اس کی ٹائپ کہ کون کون سی لائبریری ہے، کس قسم کی ہے، اس کا کیا فنکشن ہے۔ تو اگر اس کے بارے میں کسی کو مسائل ہیں یا کوئی پرابلم ہے تو آپ فیل فری ٹو کانٹیکٹ می، مجھ سے پوچھ سکتے ہیں یا کمنٹ باکس میں جو ہے وہ بتا سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔